अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है सहर अली। उर्दू स्टोरी चैनल सहर वॉइस में आप सबको खुशामदीद। हमारी वीडियोस आपको अच्छी लगे तो वीडियोस को लाइक कर दें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, और नई आने वाली वीडियोस के अपडेट के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। आज मैं आपको एक रूह की कहानी सुनाने जा रही हूँ जो अपना इंतकामी मंसूबा मुकम्मल करने के लिए कमरा नंबर 17 में आती है। इस कमरे में कौन था और वो रूह आखिर बदला लेने क्यों आती है? इस कमरे में ऐसा क्या हुआ था? जानने के लिए कहानी को मुकम्मल सुनिएगा और अपनी राय का इजहार भी कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। तो चलें कहानी को शुरू करते हैं शुएब की ज़बानी। रात के वक्त में एयरपोर्ट से बाहर आया। दूर दूर तक कार का नामो निशान नहीं था। रात खासी बीत चुकी थी, लेकिन मैं उस वक्त शहर के किसी अच्छे होटल में रात बसर करना चाहता था। अचानक बड़ी सी कार मेरे पास आई। ड्राइवर ने गर्दन बाहर निकाली और मुझसे पूछा कि कहाँ जाना है। मैंने उसे बताया कि कोई अच्छे होटल ले चलो। वो मुझे एक बड़ी सी इमारत के सामने ले गया। मैंने उसे किराया दिया और वो चला गया। ये होटल काफी पुराना था, लेकिन वक्तन फवक्तन इस पर काम होने से पुराना नहीं लग रहा था। मुझे इस शहर में 2 हफ्ते गुजारने थे। मैं कंपनी के काम के सिलसिले में आया हुआ था। काम निपटाकर ही मुझे जाना था। होटल की दूसरी मंजिल पर कमरा नंबर 17 मिल गया। ये कमरा कुशादा था। इसकी खिड़कियां बाजार की तरफ खुलती थी। मुझे थकावट का एहसास बहुत ज्यादा था, इसलिए बेड पर लेटते ही नींद आ गई। सुबह बेदार होने पर जब मैं नाश्ता करने नीचे गया, मेरी मुलाकात एक बूढ़े आदमी से हुई। उसका नाम जिलानी था। जब उसे ये पता चला कि मैं कमरा नंबर 17 में ठहरा हुआ हूँ, तो उसने मुझे हैरत से देखा और पूछा, नींद अच्छी आ गई थी? मैंने कहा, हाँ, अच्छी नींद आई थी। तो उसने कहा कि इस होटल में कोई भी अच्छी नींद से नहीं सोता। अक्सर कमरा नंबर 17 में कयाम करने वालों को पुरसुकून नींद नहीं आती। दूसरे ही दिन इस होटल से चले जाते हैं या किसी दूसरे फ्लोर पर कमरे की डिमांड करते हैं। मैं उसकी बात से चौंका कि इस कमरे में कुछ है जो आने वालों को तंग करता है, उसको पुरसुकून नींद सोने नहीं देता। अगर ऐसे अजीबोगरीब वाकयात यहाँ होते हैं तो ये लोग कमरा क्यों देते हैं? नहीं, पहले वो मुसाफिर को मना करते हैं। जब जिद करता है तो कमरा नंबर 17 दे देते हैं। क्या तुम्हें कमरा देने से पहले मैनेजर ने मना नहीं किया? जब उसने पूछा तो मैंने कहा कि हाँ, मुझे भी मना किया था, लेकिन वो कमरा मुझे पसंद आ गया था, इसलिए मैंने जिद करके ले लिया। कुछ देर बाद वो शख्स चला गया और मैं सोचने लगा कि जिलानी मुझे कोई पुरस्कार शख्स लग रहा है। वो झूठ बोल रहा था या महज मुझे डराना चाहता था, मुझे खौफ में मुब्तला करना चाहता था। लेकिन वो मुझे खौफजदा क्यों करना चाहता था, ये बात मेरी समझ में नहीं आ रही थी। मैं नाश्ता करके होटल से निकल गया। अपने कामों के सिलसिले में दिन भर होटल से दूर रहा। रात को जब मैं कमरे में दाखिल हुआ तो मैंने कमरे का एक भरपूर जायजा लिया। कमरे में ऐसी कोई बात नजर ना आई जो खौफ और दहशत का बाइस बने। खिड़की की जानिब आया, खिड़की से बाहर झांका। रात होने पर बाजार में रौनक नहीं थी, सन्नाटे का राज था। कोई इक्का दुक्का गाड़ी ही गुजरती और फिर खामोशी छा जाती। कोई राहगीर जाता नजर नहीं आ रहा था। रात तारीख होने पर बाहर का मंजर भी वाज़ेह दिखाई नहीं दे रहा था। मुझे बाहर के मंजर से उकताहट होने लगी, इसलिए मैं खिड़की से हट गया। बेड पर मैं जब लेटा, मुझे जिलानी की बातें झूठ मालूम हुई। ऐसा कुछ भी कमरे में नहीं था जिससे लोग डर जाएं। ना जाने कब मुझे नींद आ गई, पता ही ना चला। रात में तेज गाने की आवाज पर मेरी आंख खुल गई। कमरे के अंदर से आवाज आ रही थी। मैंने उठकर इधर उधर देखा। आवाज सामने की दीवार के अंदर से आ रही थी। जब मैंने घड़ी देखी, वो रात के 2 बजा रही थी। मुझे पड़ोस के कमरे वाले पर सख्त गुस्सा आया कि ये कौन सा वक्त है इतनी तेज आवाज में गाने सुनने का। मैं गुस्से में भरपूर दरवाजा खोलने को लपका। मेरे दरवाजे खोलने से पहले ही दरवाजे पर दस्तक हुई। दरवाजा खोलते ही मेरी नजर उस शख्स पे पड़ी जिसने दस्तक दी थी।
اور وہ ادھیڑ عمر کا شخص تھا۔ وہ شخص بہت غصے میں دکھائی دے رہا تھا اور مجھ سے کہنے لگا کہ یہ کون سا وقت ہے گانے سننے کا۔ میں نے کہا بھائی مجھے گانے سننے کا کوئی شوق نہیں، یہ آواز میرے برابر والے کمرے سے آ رہی ہے۔ اس نے میرے ہاتھ کے اشارہ کرنے پر کہا کہ برابر والے کمرے میں تو میں ہی ٹھہرا ہوں، آپ چلیں آ کر دیکھ لیں۔ میں اس کے کمرے میں چلا گیا اور جب میں نے وہاں دیکھا تو واقعی آواز میرے کمرے سے آ رہی تھی۔ اب ہم دونوں بہت حیران ہو رہے تھے کہ آخر یہ کیا ماجرا ہے۔ میں نے کہا کہ آج کے دن میرے ساتھ ایک عجیب واقعہ ہوا۔ ایک جیلانی نامی بوڑھے آدمی سے میری ملاقات ہو گئی۔ میرے منہ سے جیلانی سن کر وہ چونک گیا کہ کیا تم اس کو جانتے ہو؟ میں نے کہا ہاں۔ اس نے کہا جیلانی جس کی چھوٹی داڑھی ہے، تھوڑا سا لنگڑا کر چلتا ہے؟ میں نے کہا ہاں میں اسی کی بات کر رہا ہوں۔ تو اس نے کہا وہ ایک پراسرار شخص ہے، کبھی کبھی لوگوں کو نظر آ جاتا ہے، اس سے دور رہنا۔ میں چونک گیا، دور کیوں؟ کیونکہ یہ وہی شخص ہے جس کی کمرہ نمبر 17 سے لاش ملی تھی۔ لاش؟ میں بری طرح چونکا۔ ہاں، اس کی پراسرار حالت میں موت ہوئی تھی۔ کمرہ نمبر 17 لاک تھا۔ کمرے میں کسی نے اسے قتل کر دیا تھا۔ اس کی تدفین ہو جانے کے بعد بھی اکثر وہ ہم لوگوں کو نظر آتا ہے۔ لیکن یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ ایک شخص مر گیا ہو اور پھر بھی لوگوں کو نظر آ رہا ہو۔ اس بات کی سب کو حیرانی ہے، جب وہ مر چکا ہے تو پھر کیسے لوگوں کو نظر آتا ہے۔ صبح کے وقت میں اپنے کمرے سے باہر نکلا تو کچھ فاصلے پر مجھے جیلانی نظر آیا اور مجھے دیکھ کر وہ مسکرا رہا تھا۔ اس کی مسکراہٹ اس وقت مجھے بہت عجیب لگی۔ میں تیز تیز قدم بڑھاتا ہوا اس کی جانب بڑھا۔ مجھے اپنی طرف آتا دیکھ کر وہ ایک پتلی سی گلی میں گھس گیا۔ میں جیلانی کا تعاقب کرنا چاہتا تھا اور میں بھی گلی میں داخل ہو گیا۔ میری حیرت کی انتہا نہ رہی، وہ جیلانی موجود ہی نہ تھا، گلی آگے سے بند تھی۔ میں حیران تھا کہ آخر وہ کہاں چلا گیا۔ رات کو مجھے کمرے میں جاتے ہوئے خوف محسوس ہو رہا تھا کہ جیلانی مر چکا ہے لیکن اس کی روح اس علاقے میں بھٹک رہی ہے۔ وہ لوگوں سے کیا چاہتی ہے، کچھ پتہ نہیں چل رہا۔ رات کو انہی سوچوں میں تھا کہ کب میری آنکھ لگ گئی کچھ پتہ نہ چلا اور میں سو گیا۔ سوتے میں کسی نے میری گلا زور سے دبایا۔ گلا دبنے سے میری سانس رکنے لگی، آنکھیں ابل کر باہر آنے لگی۔ میں نے بڑی مشکل سے ان ہاتھوں کو ہٹایا۔ جب میری نظر گلا دبانے والے شخص پر پڑی تو میرا خوف سے میرا چہرہ فک ہو گیا۔ وہ اور کوئی نہیں جیلانی تھا اور دور کھڑا ہوا مسکرا رہا تھا۔ میں نے کہا تم کمرے میں کیسے آ گئے؟ اس نے کہا میں موت ہوں اور موت کہیں بھی آ سکتی ہے، کوئی اسے روک نہیں سکتا، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ میں نے کہا کہ آخر میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ میں تمہیں جان سے مارنا چاہتا ہوں، میرا قتل اسی کمرے میں ہوا ہے اور اب اس کمرے میں جو بھی آتا ہے میں اسے کمرے سے بھگانے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن وہ پھر بھی ڈھیٹ بن کر اسی کمرے میں رہتا ہے تو میں اسے قتل کر دیتا ہوں۔ آج تمہارے قتل کی باری ہے، تم تیار ہو جاؤ قتل ہونے کے لیے۔ میں تیزی سے دروازے کی طرف بھاگا اور دروازے کو کھولنے کی کوشش کی۔ اچانک میری کمر پر کسی پرندے نے اپنے تیز نوکیلے پنجے مارے۔ تکلیف کی شدت سے میری چیخ نکل گئی۔ دروازے کے کھلتے ہی میں نے پلٹ کر دیکھا، کمرے میں جیلانی موجود نہیں تھا۔ ایک خوفناک شکل کا الو اپنے پنجے پر لگے خون کو زبان سے چاٹ رہا تھا۔ نظریں اس کی میری ہی جانب تھی۔ دروازہ کھلتے ہی کئی لوگ میری طرف آ گئے۔ میری چیخ اتنی زور سے نکلی کہ برابر کے کمروں تک پہنچ گئی اور ان کمروں میں ٹھہرے لوگ کمروں سے باہر آ گئے اور ان لوگوں کے آنے پر الو کھڑکی کے راستے باہر چلا گیا۔ اب سب جاننا چاہتے تھے کہ آخر میں کیوں چیخا، تو میں نے اپنے ساتھ ہونے والا واقعہ انہیں سنایا۔ تو انہوں نے کہا کہ تمہیں اس کمرے میں نہیں سونا چاہیے تھا، جلانے کی روح تمہیں نقصان پہنچا سکتی ہے۔ ہوٹل میں ایک کمرہ خالی ہو چکا تھا، میں اس کمرے میں شفٹ ہو گیا۔ پوری رات خوف کے مارے مجھے نیند نہ آ سکی۔ 2 ہفتے کے دوران میں نے اپنے کاروباری معاملات نمٹائے۔ جب تک میں وہاں رہا جیلانی دوبارہ نظر نہ آیا۔ کام ہو جانے پر میں اپنے شہر کو روانہ ہو گیا۔ کاروباری سلسلے میں اس شہر میں کئی بار آنا جانا رہتا تھا، لیکن میں نے دوبارہ اس ہوٹل کا رخ نہیں کیا۔
کسی دوسرے ہوٹل میں قیام کیا۔ اس واقعے کو کئی سال بیت گئے ہیں، لیکن آج بھی کمرہ نمبر 17 یاد آ جانے پر خوف سے مجھے جھرجھری سی آ جاتی ہے۔